السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ سبھی دوستوں کو داؤد علی سیام کا سلام۔ دوستوں، جیسے کہ دو دن سے ایک ویڈیو وائرل ہو رہی تھی، جو ایک کافی ٹائم ماشاء اللہ جو ایک بچوں کو جو ٹیک کیئر کرنا اور ان کی خدمت کرنا اور ان کا خیال کرنا، ویسے ہی آج اللہ کے فضل و کرم سے کئی ایسے دنیا میں کئی ایسے فاؤنڈیشن، آرگنائزیشن اور سوسائٹی چل رہی ہے۔ تو ویسے ہی تو نیو ایج ویلفیئر سوسائٹی، جن کا نام ہے، جو ایک ماں ہے ہماری بلخیس فاطمہ صاحبہ، جو ان بچوں کو خدمت کرنا اور ان بچوں کے لیے ٹیک کیئر کرنا، ان بچوں کے لیے کھلانا، تو فوراً جزاک اللہ خیر فاؤنڈیشن کی ٹیم نے یہ ارادہ کیا اور کلی نیت کے لیے تھی کہ جو ہو سکتا راشن اور چاکلیٹس، یہ کوئی معنی نہیں ہے، کیونکہ ہمارے جو میمنٹو بنانے والے جو صاحب انہوں اپنے سسرال کی دعوت میں گئے ہوئے ہیں، کیونکہ آج کل دنیا میں کیا ہے، کوئی بھی دعوت دوستوں کی چھوڑو غم نہیں ہے، مگر سسرال کی چھوڑے تو بڑی پرابلم ہو جاتی ہے، تو انہوں وہاں چلے گئے، تو میمنٹو بھی پھر آئیں گا۔ تو ساتھ ساتھ بلخیس فاطمہ صاحبہ کے کچھ خیالات اور ان سے پوچھیں گے، جو فاؤنڈیشن کا یہاں کیمپس ہو رہا، ان بچے بھی درمیان ہے، پھر اس کے بعد ان شاء اللہ یہ بیٹا ان کی گلپوشی کرے گا ان شاء اللہ۔ السلام علیکم۔ جی، سب سے پہلے ہزاروں سلام ہے آپ کی خدمت کو، اللہ قبول فرمائے۔ اور جو آپ بتا رہے تھے 38 بچے یہاں پہ پڑھ رہے ہیں، تو تقریباً یہاں کے بچے ہیں یا پھر ان بچوں کے ماں باپ ہیں؟ تو کل ایک ویڈیو میں میرے کو جب سننے کے بعد تھوڑا وہاں ایموشنل ہوا تھا، کھانے کے لیے نہیں بھی رہتا تو پھر بھی اللہ انتظام کر دیتا، بلکہ آپ بتا دیتے، تو کوئی بھی اگر جب آگے چل کے اسٹیپ اگر آگ بھی اگر آئیں گا سپورٹڈ رہے گا، تو آپ ان بچوں کے لیے اور کیا آپ کی خواہش ہے اور کیا چیز کے لیے آپ اور یہ اپنا فاؤنڈیشن کب سے چل رہا ہے؟ 2009 سے چل رہا ہے، تو مبارک ہو 10 سال ہو گئے۔ تو دوستوں، یہ لائیو اپڈیٹ ڈالنے کا اور فیس بک پہ بتانے کا ریزن یہی ہے کیونکہ کئی ایسے لوگ بھی ہیں جو اپنا چہرہ نہیں بتاتے ہوئے اور خاموشی میں کئی لوگوں کی خدمت کو انجام دیتے ہیں، اور بتانا بھی اس لیے ضروری ہے، ایک دو نہیں، دو کم 40 بچوں کی خدمت کو انجام ہو رہی ہے، اور تقریباً یہاں پہ لڑکیاں ہیں۔ تو ان لڑکیوں کو دیکھنے کے بعد میرے کو چیلنجرز ہومس معین آباد کے ان آرفنس لڑکیاں یاد آ رہے ہیں، اور شاستری پورم کے ان مدرسوں کے یتیم بچیاں یاد آ رہے ہیں، جیسا کہ جہاں جہاں ہم کو موقع ملا اور ہم گئے ہیں۔ تو بہرحال یہ راشن تو ایک بہانہ ہے، اور آنے والے دنوں میں ان بچوں کے لیے، جیسے اور مدرسوں کے اور لوگوں کے لیے، جیسے ہم اسپورٹس کٹس دیے ہیں ان بچوں کے لیے، دعوتیں دیے ہیں، تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ کل کی دیکھنے کی ویڈیو کلک 24 گھنٹے بھی نہیں ہوئے، صحیح ہے نا، آپ کو فون کر کے 24 گھنٹے بھی نہیں ہوئے۔ تو بہرحال تو یہ ایک میسیج ہے ان سب کو، بے شک جو کام کر رہے ہیں ان کے لیے دعائیں کریں، اور خاص کر کے جو بلخیس آنٹی بتا رہے تھے کہ ان کے بیٹے انجینئر ہی ہے، اور ان کے جو شوہر جب یہ سعودی سے واپس آ جانے کے بعد کئی ایسا اسٹرگل کرنے کے بعد یہ ہے، تو میں یہ بات بتا دوں کہ گلف میں بھی رہا ہوں 2009 سے، کہ بہت لوگ سمجھتے ہیں اگر ہم دبئی میں رہتے تو ہمارے پاس بہت پیسہ ہے، ہم شیخوں کی گود میں، سمجھتے نہیں، کیونکہ کٹمل کی زندگی ہوتی ہے، بنگر پیٹ کی زندگی ہوتی ہے، اور ہمارے حالات کچھ سدھارنے کے لیے، کچھ بننے کے لیے انسان بہت پابڑا دینے پڑتا ہے۔ تو ویسے ہی اسٹرگل کر کے یہ لوگ آنے کے بعد یہ ایسا پلیٹفارم پیدا کیے، تو ان لوگوں سے بھی، ان لیڈروں سے بھی، اور ان جو اچھے اچھے آرگنائزیشنس والے بھی ہیں، ان کو بھی یہی دعوت ہے، ایک طرف جڑو اور ایک دوسرے کو سپورٹ کرو، اور ایسے بڑوں کی بھی عزت کرو، اور خاص کر کے ان بچوں کے لیے، ان بچوں کا فیوچر، جیسے کہ بتا رہے تھے کہ آپ، ان بچے کچھ اچھے بن جائیں ان کے لیے وہی کافی۔ بچے کون دادا ستا دیتے ہیں؟ ایسا ستا دیتے ہیں؟ اپنا چھپے ایسا کون ستا دیتے ہیں؟ اچھا، بولا دوستو دعائیں کریں، اور خاص کر کے جتنے بھی میرے سعودی میں، جو مکے میں حرم شریف میں ٹیم ہے، اور جو میرے چھوٹے بھائی ثاقب، آپ سے ریکویسٹ ہے، اور آپ صحت آدمی کے لیے طواف، جو میری گروپ جو عمرے کے لیے آئے ہوئے ہیں، واحد ٹورس اینڈ ٹریول بشیر بھائی، اور تمام فیس بک فیورس اور جتنے بھی فرینڈس ہیں، ان سب کے لیے سے یہ اپیل ہے کہ دعا کریں بلخیس آنٹی کے لیے، ان کے شوہر کے لیے، ان کے بچے کے لیے، اور ان کے خاندان کے لیے، اور ان تمام ان کی بیٹیوں کے لیے دعائیں کریں، اور ان کو بھی اللہ خوشیاں دے جو لوگ اس دنیا میں پریشان آ رہے، اور ان بچوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ غیب سے ان کا انتظام کرے اور عافیت کا معاملہ کرے، اور ان کے لیے غیب سے
और अल्लाह बेहतर से बेहतर इंतज़ाम करे, अच्छा सा कपड़ा, अच्छा सा खाना और अच्छे इनके लिए स्पोर्ट्स किट्स और अच्छे इनके लिए तालीम और स्टडीज हो। ये दोस्तों ज़रूर मैं इनका नंबर मैं मेंशन कर दूंगा 9391130588। फिर एक बार बोलूँ 9391130588। तो दोस्तों दुआएं करें अपनी नमाजों में, और रमज़ान करीब अन करीब है, दो दिन का ही फासला है, और जो भी बेहतर समझने आता है आए और अल्लाह की राह पे काम करें। जज़ाकअल्लाह। और ये इसीलिए गुलपोशी और हर किसी को फूल हमारे दरगाह में इसलिए किनाया जाता है कि ताकि उन लोगों की हिम्मत अजवाई हो और अल्लाह ताला उन हसद और हासिदीन से महफूज रखे, और अल्लाह ताला ऐसे ही कामयाबी के अता फरमाए और बड़े प्लेटफॉर्म अता। सबसे पहले इन बच्चियाँ मिल गया आपकी मम्मी को, चलो उठो, चलो खोलो आपका फोन निकालो, एक मिनट रुको, जो हमारी भी जो तंजीम है जो रहने दीजिए ग्रुप फोटो लेंगे, जो जज़ाकअल्लाह खैर फाउंडेशन की तंजीम यही है कि सबसे ज़्यादा हम लोगों की सोच है कि ऑर्फनेज मदरसों के बच्चों को और उन बच्चों के लिए काम करें, और जो लाइव देखते हैं उनके लिए एक मैसेज देते हैं। तो माँ के दिल से पूछ के क्या ये होता है कि बच्चे का एक बार फोन नहीं आया, तो अल्लाह उनको माशाल्लाह। एक सेकंड रहने दीजिए कि दोस्तों ये बात बहुत बड़ी इम्पॉर्टेंट है, उन माँ बाप से पूछिए कि जिनकी औलाद दूर चली जाती है।